الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا، إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون. آج کی تراویح میں اپنے ساتواں پارہ سنا ہے، جس میں سورۃ المائدہ کا آخری حصہ اور سورۃ الانعام کا اکثر حصہ پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا ہے وہ سورۃ المائدہ کی آیت ہے. جیسے کل بتایا گیا تھا کہ سورۃ المائدہ کا ایک خاص موضوع کھانے پینے کی چیزیں ہیں، کیا چیز حلال ہے، کیا چیز حرام ہے. مائدہ کے معنی دسترخوان کے ہیں. تو اسی مناسبت سے سورۃ المائدہ میں بہت ساری حرام چیزوں کا تذکرہ ہے. تو یہ جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے شراب کی حرمت کا ذکر کیا ہے. اللہ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. ایمان والو، شراب، جوا، تھان اور آستانے، فال نکالنے والی تیریں، یہ سب شیطانی کاموں کی گندگی ہے. فاجتنبو، بچو ان چیزوں سے. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء. شیطان چاہتا کیا ہے؟ شراب کے راستے سے، جوئے کے راستے سے تمہارے درمیان دشمنی ڈالنا چاہتا ہے، نفرتوں کو پھیلانا چاہتا ہے. وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور تمہیں اللہ کے ذکر سے روکنا چاہتا ہے شراب کے ذریعے سے، نمازوں سے روکنا چاہتا ہے شراب اور جوئے کے ذریعے سے. فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ. اے میرے بندو، بتاؤ تم باز آؤ گے، رک جاؤ گے. بھائیو، انسان کو اللہ نے جو نعمتیں عطا کی ہیں ان میں بہت بڑی نعمت نعمت عقل ہے. عقل بہت بڑی نعمت ہے. کائنات میں بڑی بڑی مخلوقات ہیں جو طاقت میں اور قوت کے اعتبار سے ایک ہاتھی ہے 50 انسانوں کے برابر، 100 انسانوں کے برابر. لیکن یہ جو عقل اللہ نے انسان کو دی ہے نا، اللہ کی دی ہوئی اس عقل کی روشنی میں وہ کائنات کی بڑی بڑی مخلوقات کو اپنے قابو میں کر لیتا ہے. عقل بہت بڑی نعمت ہے جو سمجھاتی ہے کہ اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے. عقل کے ذریعے انسان دوست اور دشمن میں تمیز کرتا ہے، نفع اور نقصان میں تمیز کرتا ہے. تو عقل کی حفاظت، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت کی حفاظت ہے. اسلام نے بہت ساری تعلیمات دی. دیکھو، اللہ اسلام نے جو تعلیمات دی ہیں، انسان کی جان کی حفاظت، انسان کی عزت و آبرو کی حفاظت، انسان کے نسب کی حفاظت، انسان کی عقل کی حفاظت، یہ دین اور شریعت کے بنیادی مقاصد میں سے ہے. ہر وہ چیز جو انسان کی عقل کو نقصان پہنچاتی ہے، شریعت نے اس سے منع کیا ہے. اب شراب کرتی یہ ہے کہ انسان کی عقل پہ پردہ ڈال دیتی ہے. خمر کے عربی زبان میں شراب کو خمر کہتے ہیں، اور خمر کے معنی اردو میں ڈھانپ لینا. شراب کیا کرتی ہے؟ انسان کی عقل کو ڈھانپ لیتی ہے. شراب پی لیا، حیوان بن گیا. شراب پی لیا، حیوان بن گیا. اب اس کے پاس تھوڑی دیر کے لیے عقل نہ رہی. شراب پینے کے بعد گلی کا کتا اور یہ شرابی دونوں برابر ہیں. شراب پینے کے بعد جنگل کا درندہ اور یہ دونوں برابر ہیں. اس لیے کہ شراب اس کی عقل پہ پوری طرح سے پردہ ڈال دیتی ہے، اور اس کو انسانیت کے دائرے سے نکال کر حیوانیت کے دائرے میں لے کے چلی جاتی ہے. اسے شریعت نے شراب کو سخت ناپسند کیا، ام الخبائث قرار دیا گیا.
تمام برائیوں کی جڑ ہے یہ آفت، کہنے کو یہ ایک برائی ہے لیکن دس دسیوں برائیوں کی جڑ ہے۔ سنن نسائی کی وہ حدیث آپ نے سنی ہے یا نہیں معلوم، آپ کے گزری ہوئی قوموں کا ایک واقعہ حدیث میں بیان کیا گیا کہ ایک یہودی عابد تھا، یہودی عبادت گزار جو عبادت میں مصروف رہتا تھا، وہ ایک عورت اس کی عاشق ہو گئی اور اس نے کسی طرح سے اس کو پانا چاہا، اس یہودی عابد کو اس نے کسی طرح سے اسے ورغلا کر بہلا کر پھسلا کر اپنے پاس بلا لیا، دروازے بند کر لیے اور اس کو مجبور کیا، کہا کہ تین آپشن ہیں، اس میں سے ایک کام تو تجھ کو کرنا ہی ہے کسی صورت، پہلا تو یہ کہ میرے ساتھ برائی کر، دوسرا یہ کہ یہ لڑکا ہے بچہ ہے اسے قتل کر، تیسرا ہے کہ وہاں شراب رکھی ہوئی شراب پی، ان تینوں میں سے کوئی ایک کام تو تجھے کرنا ہی، اب میں چھوڑوں گی۔ بیچارہ یہ عابد پھنس گیا تھا، دیکھا کہ کوئی چھٹکارا نہیں، کوئی راستہ نہیں ہے، اس نے کچھ دیر سوچ کر یہ تین کاموں میں سے کون سا کروں میں، اسے لگا کہ شراب پی لیں گے یہ ہلکا کام ہے، پہلا تو زنا ہے، دوسرا تو قتل ہے، تیسرا شراب، شراب پی لیتے ہیں یہ ہلکا کام ہے، شراب پی لی، شراب جیسے ہی پیا اور نشہ جیسے ہی چڑھا وہ بچے کو قتل بھی کیا، اس کے ساتھ زنا بھی کیا۔ صحیح حدیث ہے، نسائی کی حدیث ہے، ام الخبائث ہے۔ اس لیے شریعت نے شراب کو حرام قرار دیا۔ اچھا اسلام جس سماج میں آئے، عرب کے لوگ شراب کے بہت رسیا تھے، شراب کے بڑے شوقین تھے، شراب کے بڑے عادی تھے عرب کے لوگ، تو اسلام نے بڑی حکمت اپنا کر معاشرے کو سمجھایا کہ شراب کے نقصانات کیا ہیں، اور کچھ ایسے واقعات بھی ہوئے۔ دیکھو مکی زندگی میں شراب پی جا رہی تھی، مکی زندگی میں اسلام نے شراب کے مسئلے کو چھیڑا نہیں، شراب پی جا رہی تھی، مدینہ آنے کے بعد بھی مدینے کے شروع کے چند سال شراب پی جا رہی تھی، اور کچھ ایسے واقعات ہو گئے جن واقعات کے بعد خود معاشرے کو لگا کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ اس میں ایک واقعہ خود بخاری میں ہے، پیارے نبی کے چچا حضرت حمزہ سید الشہداء رضی اللہ عنہ، ایک مرتبہ کیا ہوا، انہوں نے حضرت علی کی دو اونٹنیاں تھیں، حضرت علی کی اونٹنیوں کے کوہان کاٹ ڈالے۔ حضرت کیا تھا، حضرت علی کی شادی ہونے والی تھی حضرت فاطمہ سے، ولیمے کے لیے دو اونٹنیاں لے کے انہیں کھلا پلا کر تیار کر رہے تھے کہ ولی ان اونٹنیوں کو ذبح کر کے ولیمہ کریں گے۔ حضرت حمزہ جو اس وقت نشے میں تھے، شراب پیے، کیونکہ جائز تھی شراب، ابھی حرام نہیں ہوئی تھی، تو شراب پیے ہوئے تھے، نشے میں تھے، انہوں نے حضرت علی کی ان دونوں اونٹنیوں کے کوہان کاٹ ڈالے، زندہ اونٹنیوں کے کوہان کاٹ ڈالے۔ حضرت علی کو بہت تکلیف ہوئی، شکایت لے کر پیارے نبی کے پاس گئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو لے کر آئے اپنے چچا کے پاس، آ کے اپنے چچا حمزہ سے پوچھا، چچا جان آپ نے یہ کیا کیا؟ اب وہ نشے میں تھے، حضرت حمزہ ابھی نشہ اتنا نہیں تھا، انہوں نے کہا هل انتم الا عبيد ابائي، ارے تم تو میرے باپ کے غلام ہو تم سب۔ پیارے نبی نے علی رضی اللہ عنہ سے کہا، علی اب بات کرنا صحیح نہیں، ابھی نشے میں ہیں یہ، چلو چلو نشہ اترنے کے بعد آئیں گے۔ چلے گئے۔ ایسے کچھ واقعات ہو۔ ایک مرتبہ دعوت تھی، دسترخوان پہ شراب بھی رکھی گئی تھی، دعوت ہوئی، شراب پی لی، پی گئی، اور نماز کا وقت آ گیا فوراً، تو نماز پڑھاتے ہوئے صحابی نے سورہ کافرون پڑھی، قل یا ایھا الکافرون، تو چونکہ نشے میں تھے تو آیت ایسے پڑھی گئی، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کی میں عبادت نہیں کروں۔ اب نشے میں تھے، آیت کیسے نکلی، وانا اعبد ما تعبدون، جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کی میں عبادت کرتا ہوں۔ اس طرح کے واقعات جب سماج میں ہوئے اور خود لوگوں کو سمجھ میں آیا کہ شراب کتنی خطرناک چیز ہے، آسمان سے آنے والی وحی نے بھی
لوگوں کو شراب کے حرام ہونے کا حکم سنایا، لیکن چونکہ شراب ایک ایسی عادت ہے، عادت سے بڑھ کر لت ہے، وہ فوراً چھوٹنے والی نہیں، ابھی بول دیں اور ابھی چھوڑ دیں ایسا نہیں، وہ دھیرے دھیرے. اس لیے حکمت تشریح کا تقاضا تھا کہ اللہ رب العزت نے بھی شراب کو اسٹپ بائی اسٹپ حرام کیا. فرسٹ اسٹپ یہ آیا، لوگوں کو بتایا گیا کہ دیکھو شراب میں فائدہ کم نقصانات زیادہ، اس میں کچھ فائدے ہیں ضرور، پیتے ہی نشاط آ جائے گا، طاقت آ جائے گی، پھرتی آ جائے، لیکن نقصانات زیادہ ہیں. یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما. یہاں معاشرہ اٹینشن ہو گیا، اچھا اسلام شراب کو اچھی نظر سے نہیں دیکھ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اس میں نقصانات زیادہ ہیں. اب نقصانات زیادہ ہیں تو لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ایک نہ ایک دن یہ چیز حرام ہو کر رہے گی، ذہن تیار ہوئے. سیکنڈ اسٹیپ، دوسرا مرحلہ یہ آیا کہ جب نماز کا وقت قریب ہو تو شراب پینا مت، حرام ہے. نماز کا وقت چلا گیا اس کے بعد پینا، لیکن جب نماز قریب ہو تو شراب پینا مت. سورہ نساء میں وہ آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جانا. تو یہ دوسرا مرحلہ تھا، لوگ تیار ہو رہے تھے، ذہن تیار ہو رہے تھے. تو تیسرا مرحلہ یہ آیت ہے، جس آیت کو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر درس شروع کیا ہے، کہ اس میں حتمی طور پہ منع کر دیا گیا کہ اے ایمان والو، شراب، جوا، یہ سب چیزیں ایسی ہیں جن کے ذریعے سے شیطان تمہارے دلوں میں دشمنی، نفرت، عداوت ڈالنا چاہتا ہے، اللہ کے ذکر سے اور عبادتوں سے روکنا چاہتا ہے. رک جاؤ، فہل انتم منتہون. اور سبحان اللہ، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ یعنی مجمعین کا جذبہ طاعت و فرما برداری ملاحظہ کیجئے. جب اللہ کی جانب سے یہ حکم آیا کہ رک جاؤ، حضرت انس فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ، میں اپنے سوتیلے باپ ابو طلحہ کو شراب پلا رہا تھا، اپنے سوتیلے باپ ابو طلحہ کو شراب پلا رہا تھا، ہمیں معلوم نہیں کہ وہ آیت نازل ہو چکی ہے کہ رک جاؤ شراب حرام ہو گئی، ہمیں خبر نہ تھی، میں اپنے سوتیلے باپ کو شراب پلا رہا تھا، اچانک ایک اعلان ہمیں سنائی دیا کہ کوئی اعلان ہو رہا ہے. ابو طلحہ نے کہا، انس دیکھو کیا اعلان ہو رہا ہے. حضرت انس کہتے ہیں، میں باہر نکلا تو سنا ایک صحابی اعلان کر رہے تھے اللہ کے نبی کے حکم سے، الا ان الخمر قد حرمت، الا ان الخمر قد حرمت، سن لو کہ شراب اب ہمیشہ کے لیے حرام ہو چکی ہے. حضرت انس کہتے ہیں، میں نے آ کے ابو طلحہ کو سنایا کہ اب اعلان یہ ہو رہا ہے کہ شراب حرام ہو چکی ہے. حضرت انس کہتے ہیں، ابو طلحہ نے کہا، شراب کا مٹکا رکھا ہوا تھا اتنا بڑا، ابو طلحہ نے کہا، قم یا انس فاحرق، انس اٹھو اس مٹکے کو بہا دو. اللہ اکبر، اعلان سنا شراب حرام، ابھی پی رہے تھے وہ، لیکن جیسے اعلان سنا کہ آج کے بعد شراب حرام ہے، فوراً سمع و طاعت کا ثبوت دیا، کہا اٹھو مٹکا بہا دو، بہا دیا گیا. اور یہ ایک گھر میں بہا نہیں، مدینے کے کتنے گھروں میں اس دن ایسے مٹکے بہائے گئے نہیں معلوم. راوی حدیث کہتے ہیں کہ اس دن مدینے کی گلیوں میں شراب پانی کی طرح بہنے لگی تھی، اس قدر حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے سمع و طاعت کا ثبوت دیتے ہوئے شراب کا بائیکاٹ کیا اور شراب کی حرمت کے حکم کو قبول کیا تھا. تو حضرات، یہ ام الخبائث ہے. افسوس ہے اس وقت ہمارے درمیان جو معاشرتی برائیاں پائی جاتی ہیں ان میں سے یہ شراب نوشی بھی ہے. امیروں کی شراب الگ ہے جو فائیو سٹار ہوٹلوں میں پی جاتی ہے، غریبوں کی شراب الگ ہے جو جھوپڑیوں میں پی جاتی ہے. ہمارے جو سلم ایریے ہیں وہاں کا کلچر ہی یہی ہے مردوں کا کہ رات ہوئی شراب پی کے آنا، بیویوں کو مارنا، شراب پی کے آنا، بیویوں کو پیٹنا، سلم ایریوں کی پہچان ہی یہی ہو گئی ہے. ضرورت ہے کہ شراب کی لعنت کا مقابلہ کیا جائے، شراب کی اس لعنت سے جنگ کی جائے، شراب کی اس لعنت کو ختم کیا جائے، اور جو لوگ اس کے عادی ہیں ان کا علاج کیا جائے. کیونکہ بات شراب تک رکتی نہیں ہے،
زمانہ بہت ترقی کر گیا ہے اور شراب سے آگے بات ڈرگز تک جاتی ہے، منشیات تک جاتی ہے، اور اگر آدمی ڈرگز کا عادی ہو جائے، منشیات کا عادی ہو جائے تو پھر زندگی عذاب ہے اور گھر جہنم بن جاتا ہے. اللہ کی کتاب اور پیارے نبی کی سنت میں جو جو تعلیمات آئی ہیں وہ ہماری بھلائی کے لیے، انسانوں کی بھلائی کے لیے اور سماج اور معاشرے کی بھلائی کے لیے سب تعلیمات آتی. روڈ ایکسیڈنٹ جتنے ہو رہے ہیں، ان کے پیچھے سب سے اہم سبب یہی شراب اور ڈرگز ہے. شراب اور ڈرگز کی لعنت کے سبب کتنی انسانیں جا رہی ہیں. اس لیے اس بلا سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے ان لوگوں کو جو اس کے عادی ہیں، اور جو جن کو اللہ نے اس بلا سے بچایا ہے انہیں چاہیے کہ ان لوگوں کو کی فکر کریں جو اس لعنت میں مبتلا ہیں کہ کیسے اس لعنت سے انہیں بچایا جائے اور چھٹکارا دلایا جائے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو شراب جیسی سماجی خرابیوں اور برائیوں سے خود بچ کر، اپنے اہل و عیال کو بچا کر، معاشرے کو اس ایسی لعنتوں سے بچانے میں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.